बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, खुश आमदीद। दोस्तों, आपके इल्म में है कि हमने अपने इस चैनल पर इस्लामी हिकायात, दास्तानों और इंकिशाफ अंगेज वाक़यात का एक नया सिलसिला शुरू किया हुआ है और इसी सिलसिले की एक कड़ी में हम नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। मगर वीडियो के आगाज से पहले हम आपसे ये गुजारिश करेंगे कि आप बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप तक ये तमाम मालूमाती वीडियोस बाकायदगी से पहुंचती रहे। ख़वातीन व हज़रात, आज की वीडियो हम दुनिया के आखिरी कोने में कयामत की एक निशानी के ज़हूर पर कर रहे हैं। दुनिया का आखिरी कोना, जिसे यमल भी कहा जाता है, यहाँ क़यामत की जो निशानियां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में मज़कूर हैं, उनमें से एक निशानी के ज़हूर का आजकल बहुत चर्चा है। चुनाचे हमने ये अपना फर्ज जाना, हमने ये सोचा कि आप तक भी ये मालूमात पहुंचाई जाए कि जो निशानियां 1400 साल कबल नबी आखिर ज़मां मुख्तर सादिक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताई थी, वो आज आहिस्ता आहिस्ता पूरी होती जा रही हैं। हम ज़माना आखिर से गुजर रहे हैं और क़यामत यकीनन हमारे करीब है। रूस में साइबेरिया के इंतहाई शुमाल में वाक़या वो इलाका जो कुतुब शुमाली के नजदीक तर है, जहां दर्जा हरारत -90 तक गिर जाता है, उस इलाके को यमल कहा जाता है, यानी जमीन का इख्तिताम। ख़वातीन हज़रात, कहा जाता है, ये भरोसा किया जाता है कि दुनिया में कुदरती गैस के सबसे बड़े ज़खायर इस इलाके में पाए जाते हैं। चुनाचे हालिया बरसों में गैस तलाश करने वाली चंद बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों ने यहाँ डेरा डाल रखा है, मगर यहाँ के जो कदीम बाशिंदे हैं, जो इंतहाई मुख्तसर तादाद में हैं, वो दुनिया से बिल्कुल मुकम्मल तौर पर अलग जिंदगी गुजारने के आदी हैं, जो निहायत दुश्वार गुजार जिंदगी है। ख़वातीन व हज़रात, दोस्तों, जुलाई 2014 में वहां परवाज करते हुए हेलीकॉप्टर के पायलट्स एकदम चौंक पड़े जब उन्होंने इस एरिया में, यानी ये जो इलाका जिसको यमाल बताया गया है, इस इलाके में जमीन में 30 मीटर चौड़ा, यानी 100 फुट से ज्यादा चौड़ा एक गहरा शगाफ देखा। यानी गोया जमीन यहाँ पर धंस गई हो जैसे। आसपास के इलाकों से कई साइंसदान उस इलाके में पहुंचना शुरू हुए तो ये मालूम हुआ कि न सिर्फ ये एक सुराख, बल्कि इस इलाके में लातादाद ऐसे सुराख हैं जो कई मीटर चौड़े हैं और कई 100 फुट गहरे हैं। इन पुरस्कार सुराखों के बारे में किसी ने ये दावा किया कि शायद शहाब साकिब का ये टूटा हुआ कोई टुकड़ा यहाँ पर गिरा हो, जिसकी वजह से जमीन अंदर की तरफ धंस गई। जबकि कुछ माहिरीन का ख्याल था कि यहाँ चूंकि कुदरती गैसों के वसी ज़खायर मौजूद हैं, चुनाचे उन गैसों ने जमीन को अपने अंदर खींच लिया है और जमीन यहाँ से धंस चुकी है। इन माहिरीन का ख्याल है कि गैसों के बेपनाह दबाव की वजह से जमीन फट पड़ी और जो कुछ इसके ऊपर था वो सब हमेशा हमेशा के लिए गायब हो गया। ख़वातीन व हज़रात, इस अमल को अरबी जुबान में खसफ कहते हैं, यानी जमीन का फट जाना, जमीन में शगाफ हो जाना और जो कुछ वहां पर मौजूद हो वो अंदर की तरफ धंस जाना। दोस्तों, नबी आखिर ज़मां ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी ज़माने की जो निशानियां बताई हैं, उनमें अलामाते कुबरा में से एक ये भी है कि दुनिया के 3 मकामात पर खसफ का होना, यानी जमीन का अंदर की तरफ धंस जाना।
صحیح مسلم کی ایک حدیث آپ کو ہدیہ کرتے ہیں کہ حضرت حذیفہ بن اسید غفاری سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے جبکہ ہم قیامت کا ذکر کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم کس چیز کا ذکر کر رہے ہو؟ ہم نے عرض کیا کہ ہم قیامت کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ آپ نے فرمایا یقیناً قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم اس سے پہلے 10 نشانیاں نہ دیکھو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان 10 نشانیوں کا ذکر کیا جس میں ایک نشانی مشرق و مغرب اور جزیرہ نمائے عرب میں زمین کا دھنس جانا تھا۔ پھر آپ نے دھواں، خروج دجال، خروج دابہ، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، عیسیٰ ابن مریم کا نزول، خروج یاجوج و ماجوج، مشرق و مغرب اور یمن سے ایسی آگ کا ظہور جو لوگوں کو ان کے محشر یعنی شام کی طرف دھکیلتی ہوئی لے جائے۔ دوستو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زمانہ آخر کی 10 نشانیوں میں سے جس ایک نشانی کا ذکر یعنی خسف کا ذکر کیا، وہ آج دنیا میں نہ صرف یمن بلکہ کئی اور مقامات پر بھی پوری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص تکبرانہ انداز میں اپنی چادر زمین پر گھسیٹتے ہوئے چل رہا تھا، اسے زمین میں دھنسا دیا گیا اور وہ اس میں قیامت تک دھنستا ہی چلا جائے گا۔ اسی طرح حضرت انس نے زمانہ آخر کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان روایت کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے انس، لوگ مختلف شہروں میں رہائش اختیار کریں گے، ان میں سے ایک شہر کا نام بصرہ یا بصیرہ ہے۔ اگر تمہارا وہاں سے گزر ہو، اس میں داخل ہونے کا اتفاق ہو تو اس کی شوریلی زمینوں سے، اس کی زرعی پیداوار سے، اس کے بازاروں سے، اس کے عمرا کے دروازوں سے بچ کر رہنا۔ تم اس کے نواحی علاقوں تک ہی رہنا، کیونکہ اس شہر والوں کو زمین میں دھنسا دیا جائے گا، ان پر پتھروں کی بارش ہوگی اور وہاں زلزلے آئیں گے۔ زمانہ آخر کی حدیث میں جن 3 مقامات پر علامات کبریٰ کے طور پر زمین دھنس جانے کا ذکر ہے، محققین کے مطابق ان 3 مقامات میں سے مشرق میں وہ مقام مشرق بعید یعنی فاریسٹ کے کسی کنٹری میں ہوگا، مغرب میں وہ کسی بھی مغربی ملک یعنی یورپین کنٹری میں ہوگا، جبکہ اور جزیرہ نمائے عرب میں وہ مقام مدینہ کے آس پاس کہیں ہوگا۔ تو خواتین و حضرات، یہ تھی وہ تحقیق، یہ تھی وہ ریسرچ جو ہم نے آج آپ تک پہنچائی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے عین مطابق زمانہ آخر الزمان میں زمین کے دھنس جانے کے جو واقعات ہوں گے، ان میں سے کئی واقعات یمال کے علاوہ دنیا کے کئی مقامات پر ہو چکے ہیں، جہاں کئی میٹر گہرا پراسرار شگاف پیدا ہو گیا زمین میں، اور اس زمین کی سطح پر جو کچھ تھا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے زمین میں دھنس گیا۔ اللہ تعالیٰ سے بس یہی دعا کرنی چاہیے کہ اگر ہماری زندگیوں میں زمانہ آخر آ جائے تو یہ جو آخر الزمان کے فتنے ہیں وہ ہماری زندگیوں میں آ جائے تو اللہ اپنے رحمت کے طفیل، اللہ اپنی طاقت کے ذریعے ہمیں حق پر رکھے، ہمارا جینا مرنا ایمان پر رکھے، ہمارا خاتمہ بالایمان کرے، ہمیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قافلے میں رکھے
کیونکہ یہی وہ کارواں ہے جو آخر کار نجات کو پہنچے گا، آخر کار جس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ دوستو، اس زمانے کے فتنوں کو ہم دیکھتے ہیں تو ہم محسوس کرتے ہیں کہ ہم نہایت کمزور ہیں۔ ہم اگر ان فتنوں سے بچ سکتے ہیں تو صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ توفیق سے۔ چنانچہ ہر دم، ہر وقت اپنا دھیان، اپنا دل، دماغ اللہ کی طرف لگانا چاہیے۔ اللہ سے مدد مانگتے رہیے کہ جب وقت رخصت ہو، جب ساعت قیامت قائم ہونے لگے تو ہم اللہ کا ذکر کر رہے ہوں، اللہ کا اقرار، اللہ کی توحید کا اقرار ہماری زبانوں پر ہو، تو ہی انشاءاللہ تعالی العزیز ہم کامیاب و کامران ٹھہریں گے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے اور اسے شیئر کیجئے، اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو بیل آئیکن پر کلک کر کے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب